اگر آپ کہیں گے کہ اگر ڈرائی کف مسلسل رہے تو یہ خطرناک مطلب کینسر کی علامت ہو سکتی ہے، بالکل ہو سکتی ہے یہ کینسر کی علامت، لیکن ڈرائی کف کی مختلف اقسام ہوتے ہیں۔ ایک جو ڈرائی کف ہے وہ کولڈ وائرس سے یا کووڈ-19 سے جو ٹریگر ہوتا ہے وہ تو خود بخود کئی دنوں بعد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ بعض لوگوں کو ڈسٹ سے، پولن سے وہ الرجن جب ان کے اندر جاتے ہیں تو وہ ان کے اندر ڈرائی کف پیدا ہوتا ہے، وہ تو الرجک ڈرائی کف ہے۔ لیکن بعض لوگوں کو ڈرائی کف مسلسل رہتا ہے، لیکن اگر یہ مسلسل رہے، ڈاکٹرز کی چیک اپ کے باوجود، گولیوں کھانے کے باوجود، اور اس میں الٹیوں میں یعنی بلغم میں جو ہے خون نظر آئے، تو یہ خطرناک بیماری کی علامت ہو سکتی ہے۔ اگر ڈرائی کف کے ساتھ آپ کی ویٹ بھی لاس ہو رہی ہے تو یہ ایک خطرناک النس کی نشاندہی ہو سکتی ہے۔ تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو فوراً جو ہے کسی بھی اچھے معالج کے پاس جانا، اسپتال جانا چاہیے تاکہ آپ کا بر وقت علاج ہو سکے۔ اگر آپ کو لنگ کینسر ہے یا ٹی بی ہے خدا نخواستہ، تو آپ کا بر وقت علاج ہو تو آپ واپس ریکور کچھ حد تک ہو سکتے ہیں، لیکن یہ بہت ریئر ہوتے ہیں، بہت کم کیسز ہوتے ہیں جس میں ڈرائی کف مسلسل 8 سے 20 ویکس تک مسلسل رہتا ہے اور وہ کینسر کی نشاندہی کر سکتا ہے، لیکن بہت ریئر ہوتا ہے، کامن نہیں ہوتا ہے۔ موسٹلی جو یہ ڈرائی کف ہوتا ہے یا تو الرجک ہوتا ہے، یا وائرل انفیکشن کی وجہ سے ہوتا ہے، یا بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے ہوتا ہے، یا کوئی اور ریزن ہوتا ہے، مطلب ہے کہ انفیکشن کی وجہ سے ہوتا ہے یا تو الرجی کی وجہ سے ہوتا ہے، وہ تو ٹھیک ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ جو میں نے کیس بتا دی کہ یہ علامت ہوتی ہے، لیکن بہت ریئر کیسز آتے ہیں کینسر کے، اور وہ لنگ کے کینسر اور اس طرح ٹی بی کے بھی۔ تو نارملی ہوم ریمیڈیز ہم کیا استعمال کر سکتے ہیں؟ ہم گینگر ٹی، جس کو ادرک کا کہوا بولتے ہیں، یا گینگر کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں اینٹی آکسیڈنٹس موجود ہے جو ہمارے جسم میں کینسر کے خلاف فائٹ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ استعمال کر سکتے ہیں دار چینی کو آپ ابلے ہوئے پانی میں استعمال کر سکتے ہیں، اس کو پی سکتے ہیں، اس کا کہوا بھی بنا سکتے ہیں۔ تو اس طرح یہ ٹوٹکے آپ کے کام آئیں گے۔ تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ٹھنڈا پانی نہیں پینی، اور نیم گرم پانی پینا ہے، ہمیشہ نیم گرم پانی پینا ہے، اور اس میں تھوڑا سا شہد استعمال کر کے آپ کو یہ جو سمٹمز ہیں اس سے آپ کو ریلیف ہو سکتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔